آج عمران خان کے حکم پہ آج اظہار یکجہتی کے لیے جماعت اسلامی کے دھرنے میں شریک ہوا ہوں. میں آپ تمام دوستوں کو، تمام جماعت اسلامی کے ورکرز کو، لیڈرشپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اس مشکل وقت میں، اس فستائیت اور یزیدیت کے زمانے میں، اس فارم 47